مستور غان چترالی زبان میں مطلب گوڑوں کا کھیل چترال بروغل کے شائقین کھلاڑیوں نے کھیل میں کر ڈالی تبدیلیاں گوڑوں کی بجائے گدوں کے ساتھ اترتے ہیں میدان میں وہ بھی چیچی کھلاڑیوں کے ساتھ پولو میچ میں گوڑے نہایت تیز دوڑتے جبکہ گدوں کی سست رفتاری دلچسپ چیز کھیل کے دوران وہ مخصوص آوازیں جس کے ذریعے گدے کو تیز دوڑنے پر اکسایا جاتا ہے بروغل میں کھیلا جانے والا فری سٹائل پولو میں مختلف کھلاڑی روکنا ہو گدا پکڑنے ہو بال یا گول سے ہو روکنا سب شامل ہیں ان کے پولو میں آفتاب مومن 24 نیوز پشاور